ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اے مجا مالک مٹھا اے مجا کریم رب جے کو اسا کلام مجید پڑھو پانچ بار کا مقدس میں قبول منظور مقبول فرما یا اللہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جی دربار اقدس میں پہنچا اے اللہ جو ثواب جمیع انبیاء علیہ السلام محبوب جی والدین کریمین یا ارحم الراحمین خلفاء راشدین پنچن پاک یا ارحم الراحمین جمیع شہداء بدر شہداء احد شہداء خندق شہداء خیبر اے رب کریم خصوصی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ یا اللہ اے تمام اولیاء کاملین بالخصوص داتا حضرت آقا حسن مجتبی جو عرصا حضرت یا رحمت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ غوث باہ الدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ امام ربانی سائیں رحمۃ اللہ علیہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ شاہ عبد الطیف بھٹائی اے مولا سن حاضرین جماعت جس عزیز و اقارب رشتہ دار اے اللہ پوری حضور جی امت جی مرحومین سائیں مخدوم صاحب جی نیانی اماں جی روح کے پہنچا اے اللہ اجے غلام قادر ملکانی جی روح کے پہنچا زما خان ملکانی جی حاجی حیات مرحوم حاجی الان حال پوٹو فقیر ننڈو محمد موسیٰ گوٹھ میں ڈاکٹر بشیر مہمان غلام رسول سو ستیانو شریف یا اللہ فقیر منظور سوٹے جی والدہ یا رحم الراحمین الان سوہ جی گھر واری ستیانی شریف یا اللہ فقیر عبد الجبار سوہ جی والدہ والدین یا رحم الراحمین منظور جو بھائی جو مرحوم ان جی روح کے پہنچا یا اللہ فقیر جی نیانی فقیر جو ننڈو حاجی سلمان جو اے رحم الراحمین سائیں شاہ صاحب جو بھا مرحوم یا اللہ حضور جی پوری امت جی مومنین مومنات مو سمیت سبنی جا رشتہ دار عزیز حضور جی پوری امت جماعت جا جترا فقیر اے مولا ہن بھلار نہیں جے صدقے سبنی جے قبرن جے متھا رحمت جی بارش فرما مولا اسا سبنی کے نمازی بنا یا اللہ اسا کے تہجد گزار بنا مولا اسا جے متھا پنجے ذکر جا دروازہ کھول شکر جا دروازہ کھول بھلائی جا دروازہ کھول خیر جا دروازہ کھول سلامتی جا دروازہ کھول مولا تو اڑا کم کرا جے میں تہجی رضا ہو جے مولا تہجی حبیب جی رضا ہو جے یا اللہ حضور جی زیارت جو شوق عطا فرما اے اللہ حضور جی زیارت جو شوق عطا فرما یا اللہ مدینے وارے گھوٹ جو دیدار عطا فرما اے اللہ سبنی کے مٹھڑو مدینو لکھا بیت اللہ جا جلوہ نصیب فرما بغداد وارے گھوٹ جی حاضری نصیب فرما مولا علی آقا حسین جی حاضری نصیب فرما بیمارن کی شفا عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب